बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं और सलान जलानी मक्का मुकर्रमा से और आप देख रहे हैं शानी व्लॉग्स फॉर यू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। रमज़ान अल मुबारक के बाबरकत महीने में अल्लाह ताला आप सब के लिए आसानी पैदा फरमाए और आप सब की इबादत कबूल फरमाए। आज मेरे वीडियो का टॉपिक है कि हिजर अस्वद कैसे इंसानों के गुनाहों को जज़ब करता है और हिजर अस्वद को कैसे करीब के साथ देखा जा सकता है। ये सऊदी हुकूमत ने एक साइंटिफिक फोर्स टेक्निक कायम की जिसका काम था कि वो हिजर अस्वद को करीब से करीब तर देखने में कैसे महारत हासिल करती है और इसके लिए पूरे हिजर अस्वद के करीब 49,000 पिक्सल के कैमरास इंस्टॉल किए गए और ये पूरा प्रोसेस जो एक हाई रेजोल्यूशन की पिक्सल्स की तस्वीर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये इसको बनाने में पूरा 50 घंटे का प्रोसेस जारी रहा। 50 घंटे गुजरने के बाद एक हाई रेजोल्यूशन की हिजर अस्वद की ये तस्वीर बनकर सामने आई और इस पूरी टीम की मेहनत थी जिसने 50 घंटे में ये रेजोल्यूशन बनाई और आप देख सकते हैं कि हिजर अस्वद का पार्ट बाय पार्ट आप आसानी के साथ देख सकते हैं। हिजर अस्वद एक याकूती जन्नती पत्थर है। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा गया तो इस जन्नती याकूती पत्थर को भी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ दुनिया में भेजा गया। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि काबा शरीफ की तामीर शुरू की जाए। तो जब काबा शरीफ की तामीर शुरू की गई और हिजर अस्वद को काबा शरीफ की दीवार के एक कॉर्नर में बैतुल्लाह के दरवाजे के साथ इंस्टॉल किया गया और जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में तूफ़ान आया और तूफ़ान नूह जब आया तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि हिजर अस्वद को काबा शरीफ से निकाल कर जबल कुबैस जो कि सफ़ा मरवा के साथ पहाड़ है जबल कुबैस उधर मुंतकिल कर दिया जाए और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हिजर अस्वद को जबल कुबैस पे मुंतकिल कर दिया। जब तूफ़ान नूह थम चुका, रुक चुका और उस जबल कुबैस पे सबसे पहले जो बंदा आके रुका वो कुबैस कबीले का था और उस निस्बत से इस पहाड़ को जबल कुबैस कहा जाता है। और उस पहाड़ पे जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के दौर में दोबारा काबा शरीफ की तामीर शुरू की गई और अल्लाह ताला ने हुक्म दिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कि काबा शरीफ की तामीर दोबारा शुरू करें और अल्लाह ताला ने काबे की डायरेक्शन के लिए आसमान पे एक बादल को नमूदार किया जिसकी वजह से काबे की सिमत का तयन किया गया। जितने हिस्से पे बादल का टुकड़ा था उसी हिस्से पे काबे की डायरेक्शन के हिसाब से फाउंडेशन की एक्सकवेशन की गई, खुदाई की गई और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे अपने साहबजादे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ काबे की तामीर में मसरूफ़ हो गए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम काबे की तामीर करते और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जबल कुबैस से पत्थरों को तराश कर पत्थरों को लेकर हरम में आते और काबे की तामीर में मदद करते। जैसे ही फाउंडेशन उनकी मुकम्मल हुई और हाइट पे पहुंचे 5 से 6 फुट हाइट पे जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम काबे की तामीर कर रहे हैं और उनको अब ज़रूरत थी कि एक ऐसी चीज़ की जिस पे खड़े होकर वो काबे की ऊंचाई के मुताबिक तामीर शुरू कर सकें और इसलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को फरमाया कि आप पत्थर लेकर आएँ जिस पे मैं खड़े होकर इस काबे की तामीर शुरू कर सकूँ। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जबल कुबैस पे गए पत्थर की तलाश के लिए तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जबल कुबैस पे जो हिजर अस्वद को महफूज किया गया था और वहाँ पे जाएं और 2 जन्नती पत्थर हैं मकाम इब्राहीम और हिजर अस्वद, ये हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के आप हवाले कर दें ताकि वो काबे में मुंतकिल कर दें। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास हाज़िर हुए और उनको बताया कि ये 2 पत्थर बहुत कीमती पत्थर हैं, बरकत पत्थर हैं, इनको आप हिजर अस्वद को आप काबा शरीफ की दीवार के कॉर्नर में इंस्टॉल कर दें, लगा दें। तो अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम उस पत्थर को दोनों पत्थरों को लेकर आए। एक पत्थर पे मकाम इब्राहीम जहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े होकर काबे की तामीर शुरू की और दूसरा पत्थर हिजर अस्वद
جس کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کے ایک کارنر پہ جہاں پہ کعبے کا دروازہ ہے اس کے ساتھ لگا دیا، انسٹال کر دیا۔ کعبے کی تعمیر اسی طرح چلتی رہی اور کعبے کی تعمیر مکمل ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے ان دو پتھروں کی نشانیوں کو سنت کے مطابق محفوظ رکھا، اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ کعبے کا طواف جب شروع ہوگا تو حجر اسود کو بوسہ دینے سے ہی شروع ہوگا، اور یہ ایک رکن بنا دیا گیا سنت مطابق احرام اور عمرے کا، کیونکہ جب آپ عمرہ کرتے ہیں تو عمرے کے لیے آپ کو حجر اسود کا بوسہ لینا ضروری ہے۔ اگر بوسہ نہیں لے سکتے تو استلام بھی آپ کر سکتے ہیں، ادروائز اس کے بغیر آپ عمرہ نہیں کر سکتے یا آپ کو عمرہ قبول نہیں ہے۔ کعبے کی تعمیر کا کام مکمل ہو چکا اور حجر اسود کو اس مقام پہ دوبارہ لگا دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ وہ اپنی چیزوں کو کیسے اور کس طرح محفوظ رکھتا ہے۔ وہ قدرت رکھنے والا ہے، وہ جاننے والا ہے، وہ سب کچھ کرنے والا ہے، اور وہ سب معاملات کو بآسانی کے ساتھ دیکھنے والا ہے۔ اور آئیے اب بات کرتے ہیں کہ حجر اسود انسانوں کے گناہوں کو کیسے جذب کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب حجر اسود کو جنت سے دنیا میں لایا گیا تو یہ بہت زیادہ سفید تھا، اتنا سفید تھا کہ اس کی روشنی پوری دنیا میں پھیل سکتی تھی۔ تو جب اس کو انسٹال کیا گیا تو اس کا رنگ سیاہ پڑنے لگا، یہ انسانوں کے گناہوں کو جذب کرنے لگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر حجر اسود اور مقام ابراہیم ان دونوں پتھروں کا اگر روشنی کو مائل نہ کیا جاتا تو یہ پوری دنیا میں روشنی پھیلا دیتے۔ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، جس طرح وہ بہتر سمجھے اپنے مخلوق کے لیے، اس دنیا کے لیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو تخلیق کیا، ہم سب کو تخلیق کیا، وہ قدرت رکھتا ہے اس چیز پہ کہ وہ انسانوں کے ساتھ کس طرح کا نظام بنانا چاہتا ہے۔ تو جب حجر اسود کو وائٹ سے بلیک ہوا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حجر اسود کو بوسہ دینے سے انسان کے گناہ حجر اسود جذب کر لیتا ہے، اور یہ ایک نشانی ہے سچائی رکھنے والوں کے لیے، عقل رکھنے والوں کے لیے، کہ حجر اسود جو ایک جنتی پتھر ہے، اس کو جب آپ عمرہ کی ادائیگی کرتے ہیں تو جب آپ اس کو بوسہ دیتے ہیں تو خوش نصیب لوگ ہیں جو اس کو بوسہ دے سکتے ہیں، کیونکہ ان حجر اسود پہ ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے اپنے ہونٹوں کا بوسہ بھی حجر اسود کر لیا تھا۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ حجر اسود کو مخاطب کرتے فرمایا کہ اے پتھر، تمہاری کیا حیثیت ہے، تمہاری کیا اوقات ہے، ہم اس لیے بوسہ دیتے ہیں کہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں بوسہ دیا تھا۔ تو اس نسبت سے ہم بھی اس حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں۔ اور اس سارے پروسیس کو مینٹین کرنے کے لیے سعودی گورنمنٹ کی بہت بڑی سٹرگل شامل ہے، بہت بڑی محنت شامل ہے، اور بہت بڑے مینٹیننس نظام اس پورے سعودیہ میں، پورے حرم میں ان کا موجود ہے۔ سعودی حکومت اس تعریف کے قابل ہے کہ اس نے اس پورے نظام کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے مینٹین کیا ہوا ہے۔ پوری دنیا سے عمرہ کے لیے، حج کے لیے لوگ آتے ہیں، اور آج تک کوئی بھی ایک مس انڈرسٹینڈنگ کیس نہیں سامنے آیا جس کی وجہ سے کسی بھی بندے کی موت کا واقعہ آیا ہو۔ بہت زیادہ رش بھی ہوتا ہے، بہت زیادہ، ایک دن میں 5-6 لاکھ لوگ بیک وقت میں عمرہ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ نظام چلا رہا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود اس چیز کی ذمہ داری لی ہے۔ لوگ پوری دنیا سے آتے ہیں عمرہ کے لیے، اور حجر اسود کو جب حجر اسود تک پہنچتے ہیں تو ایک دل میں سکون پیدا ہوتا ہے کہ یہ وہ مقام ہے جہاں پہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان سے پہلے جو انبیاء تھے وہ بھی اسی جگہ پہ آتے تھے، اور اسی جگہ پہ انہوں نے اپنے ہاتھوں سے کعبہ کی تعمیر کی۔ جب بندہ کعبے کو دیکھتا ہے، کعبے کو ہاتھ لگاتا ہے، تو وہ کیفیت میں انسان پہ طاری ہو جاتی ہے کہ کیسے اس کعبہ شریف کی تعمیر کی گئی۔ وہ منظر انسان کے خیالات میں موجود ہوتا ہے کہ انسان جب وہ منظر کو سوچتا ہے کہ کیسے یہاں پہ کعبہ شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے ساتھ طواف کرتے تھے، اور وہ منظر سارا انسان کے سامنے آ جاتا ہے، انسان کا دل، دماغ، روح سکون محسوس کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو یہاں پہ یہ زیارت، بابرکت زیارت اور عمرہ کی ادائیگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ نے جانا کہ کیسے حجر اسود انسانوں کے گناہوں کو جذب کرتا ہے، اور حجر اسود کو اتنا زوم کر کے کیسے سعودی حکومت نے مینٹین کر کے عوام کو دکھایا کہ یہ اس کے 49,000 پکسل کی ایک ریزولیشن کی پکچر وائرل کی سعودی حکومت نے،
اس کو بنانے میں 50 گھنٹے کا ٹائم درکار تھا، جس کے بعد وہ ایک تصویر جاری کی انہوں نے، اور اس تصویر کو آپ بغور جزا دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے پارٹ بائی پارٹ اس کا جو ایریا ہے، جو حجر اسود کی جو جگہ ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے کتنی آسانی کے ساتھ اور کتنا کلیئر آپ کو نظر آ رہا ہے، آپ یہ سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور آج یہ انفارمیٹیو ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو لائک کر دیجیے گا اور اپنے من پسند دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا، اور آج کے لیے ویڈیو میں اتنا ہی۔ ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو میں، ایک نیو لوکیشن پہ، ایک نیو ٹاپک پہ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔